दोस्तों, इस वक्त मैं दूंगी रिव्यू आपको सितारा यासीन के न्यू चैनल सितारा के आसमान पर सुनाई गई सितारा यासीन की स्टोरी के ऊपर। स्टोरी स्टार्ट होती है सितारा यासीन अपनी माँ की ज़िंदगी की शुरुआत से स्टोरी को स्टार्ट करती है कि मेरी माँ की शादी कैसे हुई, कम उम्र में हुई, और पहली शादी कैसे टूटी, और उसके बाद दूसरी शादी और फिर तीसरी शादी। इस चीज़ को जहाँ सितारा यासीन ने ये क्लियर करने के लिए लोगों से बात की कि मेरी माँ को जो है लोग बुरा भला कह रहे हैं, मेरी माँ के बारे में बहुत सी चहमगोइयाँ होती हैं वाईटी के ऊपर कि इस औरत की 3 शादियां हैं तो क्यों हैं। जहाँ सितारा यासीन ने माँ को प्रोटेक्ट करने की कोशिश की है और अपनी स्टोरी का आगाज़ किया है, वहीं सितारा यासीन के बहुत से दुश्मनों में से उसके कुछ करीबी दुश्मन, जी दोस्तों, बहुत करीबी दुश्मन जो हैं, उन्हें ये चीज़ बहुत नागवार गुजरी है। सितारा यासीन की माँ की इस स्टोरी से रिलेटेड चीज़ों को जहाँ उन्होंने करेक्ट करने की कोशिश की है या निगलेक्ट करने की कोशिश की है, या ये चाहा है कि हम यहाँ पर भी आकर सितारा यासीन की बातों में डाउट निकालें और लोगों को बताएं कि यहाँ स्टोरी जो है वो डाउटफुल है, वहीं लोगों के दिलों में सितारा यासीन की मोहब्बत और बढ़ गई सितारा यासीन के इस टैलेंट को देखते हुए। दोस्तों, गम और खुशी इकट्ठे आते हैं और इसी तरह चाहने वाले और दुश्मन भी आगे पीछे ही मिलते हैं आपको। लेकिन कितने मज़े की बात है ना, जहाँ लाखों चाहने वाले हों, वहाँ चंद उंगली के पूरों पे गिने हुए दुश्मनों से कोई दुख नहीं होता, कोई आपको दुख दे ही नहीं सकता। जब सितारा यासीन की इतनी प्यारी ऑडियंस उसके साथ और ज़्यादा जुड़ गई है, वहाँ अब ये दुश्मन एड़ी चोटी का ज़ोर लगा लें, कुछ नहीं कर सकते। दोस्तों, सितारा यासीन ने स्टोरी जो स्टार्ट की, उसने अपनी माँ की कहानी से स्टार्ट की और माँ के दुख से उसने कहानी स्टार्ट की। अभी उसने अपना दुख रोना स्टार्ट नहीं किया था, उसने अपनी माँ का दुख पहले बताया। दोस्तों, बहुत से लोग कहते हैं सितारा यासीन की माँ ने 3 शादियाँ की और सितारा यासीन ने इसको क्लियर भी किया, लेकिन लोगों ने फिर भी मजाक उड़ाया और कहा कि ये सच्चाई नहीं है, सच्चाई कुछ और है। तो मेरा दिल चाहा कि क्यों ना मैं भी आप लोगों से अपने दिल की बात कहूँ यहाँ आकर कि सच्चाई भले जो भी हो, एक औरत सफ़र में है, एक औरत अब भी तकलीफ़ में है, एक औरत की आजमाइशें ख़त्म नहीं हुई। मैं नहीं जानती ऐसा क्या है, ऐसा क्यों है कि सितारा यासीन की माँ अब तक सुकून में नहीं है, अब तक उसे राहत नसीब नहीं मिली। उसकी ज़िंदगी की आजमाइशें हैं कि दिन ब दिन कठिन होती जा रही हैं। जिस उम्र में उसे सुख, सुकून और खुशी मिलना चाहिए था, उस उम्र में उसे इतनी बड़ी बड़ी आजमाइशों से दो चार होना पड़ रहा है। न जाने अल्लाह ताला को उस पर कितना प्यार है, न जाने वो अपने लिए आखिरत का कितना अच्छा सामान इकट्ठा कर चुकी है कि इस बंदी की आजमाइशें ख़त्म ही होने का नाम नहीं लेती। मुझे ऐसा लगता है जिस दिन सुख, सुकून और ख़ुशी बट रही थी, शायद सितारा की माँ खाली हाथ थी। उसके पास न कोई आंचल था, न दामन, न पल्लू, न थाली, कुछ भी नहीं जिसमें वो अपने हिस्से का थोड़ा सा सुख, सुकून और ख़ुशी समेट लेती कि आज इस उम्र में ही सही वो सुकून से तो बैठी होती। एक ऐसी औरत जिसे माँ बाप ने कम उम्री में ही बग़ैर पूछे, बग़ैर बताए शादी करवा दी। अगला इंसान जिसने उसकी कदर नहीं की, क्यों नहीं की? कभी ज़िंदगी रही, कभी मौका मिला तो शायद वो बात भी आपके सामने रखी जाए। तो दोस्तों, बात कर रहे थे हम कि एक ऐसा इंसान जिसने बीवी की कदर नहीं की, जिसने अपनी औलाद को अपनी औलाद नहीं समझा, अपने वजूद का हिस्सा नहीं समझा, जिसने ये नहीं सोचा कि इन 2 बच्चों को मैं दुनिया पर तो ले आया हूँ, अब इनकी निगहदाश्त, इनको तवज्जो, इनकी तरबियत, इनका पालन पोषण सब कुछ मेरी ज़िम्मेदारी है। नहीं, उस शख्स ने इंतहाई बेदर्दी से अपनी बीवी को और अपने 2 बच्चों को बीवी के साथ लगाकर घर से निकाल दिया। वो औरत तकलीफ़ें सहती, बर्दाश्त करती, बाप के दरवाज़े पर पड़ी रही कई दिन। बाप की दहलीज़ पर एक जवान औरत कब तक बैठ सकती है? निकाह फ़र्ज़ है, निकाह ज़रूरी है, निकाह सुन्नत है लेकिन ज़रूरी है। जवान बच्चियों के लिए निकाह ज़रूरी हो जाता है जब माँ बाप बूढ़े हो जाते हैं। सितारा की माँ का दूसरा निकाह हुआ सितारा के अपने बाप से, और वहाँ सितारा, उसके 2 बहन भाई और पैदा हुए।
لیکن اس کی ماں کی زندگی کی آزمائشیں ختم نہ ہوئیں۔ اس کا شوہر روزی روٹی کمانے کے لیے ملک سے باہر رہتا تھا، اور وہیں جہاں وہ ملک سے باہر تھا، ستارہ کی جوان ماں، جو کہ شاید خوبصورت بھی تھی، اسے لوگ جینے نہیں دیتے تھے۔ اس کے اوپر بہت سی باتیں، چہم گوئیاں، تہمتیں، الزامات، کچھ نہ کچھ چلتا رہا۔ ظاہر ہے لوگ کہاں جینے دیتے ہیں، کسی کا سکھ، کسی کی خوشی کسی سے برداشت تھوڑی ہی ہوتی۔ خیر، جیسے تیسے اس بندی نے زندگی کے کئی سال گزارے۔ اسی اثناء میں اس کا شوہر بھی بیمار پڑ گیا۔ اب بیمار شوہر جو اپنے ملک واپس آیا تو اس نے اپنی اولاد کی شادیاں کروا دیں، جن میں سب سے چھوٹی ستارہ تھی۔ اس کی شادی اس نے اپنی بیماری میں کروائی، یہ سوچ کر کہ زندگی کا کچھ پتہ نہیں، اور وہی ہوا۔ معصوم سی بچی کی شادی کے ٹھیک 15 دن بعد باپ جو ہے وہ دار فانی سے کوچ کر گیا۔ دوستو، اس بندی کی ایک نئی آزمائش شروع ہو گئی۔ بیوہ ہو گئی، 3 بچے، شادی شدہ بیوہ عورت، لیکن کہیں عزت نہیں، کہیں خوشی نہیں، کہیں سکون نہیں۔ کس کے گھر جا کر رہے، کس کے پاس رہے، کیا کیا کچھ چھیلے، ہم نہیں جانتے۔ وہاں کیا کیا کچھ ہوا جو ایک عورت پھر تیسری شادی پر مجبور ہوئی۔ خیر، تیسری شادی ہوئی۔ اب لوگوں کو لگتا ہے ستارہ کی ماں سعودیہ میں بیٹھی ہے، شوہر بھی پاس ہے، بیٹے کما رہے ہیں، ہنسی خوشی زندگی گزر رہی ہے، لیکن نہیں، در حقیقت کہانی کچھ اور ہے۔ دوستو، جہاں اس عمر میں اس ضعیف عورت کو اپنی سوتیلی اولاد کی سیاستوں، چالوں اور میں کہوں گی کہ فتنوں کا سامنا ہے، وہیں اس کے اپنے پہلے شوہر سے اس کی جو سگی اولاد تھی، وہ بھی اس کے اپنے دوسرے شوہر سے پیدا ہونے والی سگی اولاد کے دشمن بن بیٹھے۔ جی دوستو، یہاں سوتیلوں نے مل کر شریعنتر رچانا شروع کر دیے، لیکن یہ نہیں سوچا کہ اس میں ایک ضعیف بوڑھی ماں وہی کرب میں آئے گی، وہی تکلیف میں آئے گی، پھر اسے ہی رنج ہوگا، پھر اسے ہی تماشا بنایا جائے گا، اور پھر اسی کی رسوائی کی جائے گی، جگ ہنسائی کی جائے گی۔ ظالموں، تمہیں لگتا نہیں ہے کہ اس عورت کو بھی اب سکون کی ضرورت ہے؟ اس کی بھی جان بخش دینی چاہیے۔ اس اللہ اللہ کرنے والی عمر میں بھی اس کی آنکھوں سے آنسو نکلواتے ہو، اسے دکھ دیتے ہو، اس سے بد دعائیں لیتے ہو۔ جہاں اس کے سوتیلے تڑپ رہے ہیں اس سے بدلہ لینے کے لیے، وہ بھی اس قصور کا جو اس نے کیا ہی نہیں، وہیں اس کے پہلے شوہر کی اولاد، جی دوستو، وہ بھی آج پھن ایسے پھیلا کر بیٹھی ہے کہ سگے سوتیلے کا فرق ہی نہیں۔ ہمیں نہیں معلوم ہوتا کہ ہم کسی بھی ہنستے چہرے کو دیکھیں اور سوچیں کہ یہ کتنا خوش رہا ہوگا، ہمیں نہیں معلوم ہوتا کہ اس کی مسکراہٹ کے پیچھے کتنا کرب چھپا ہے۔ مجھے بہت دکھ ہوتا ہے ستارہ کی ماں کے لیے، بہت دکھ، بہت تکلیف، جب اس کی سوتیلی اولاد اس سے بدلہ لینے کے لیے اس کی سگی اولاد کو استعمال کرتی ہے۔ بہت افسوس ہوتا ہے، بہت دکھ ہوتا ہے جب لوگ یہ نہیں سوچتے کہ ہماری ماں نے ہمارے لیے کتنی قربانیاں دی ہوں گی۔ ہاں، یہ آ کر ضرور کہہ دیتے ہیں کہ ہماری ماں نے ایک اور شادی کی تھی۔ ماں سے تو بڑے گلے ہیں آپ لوگوں سے، اپنے باپ کے شکوے بھی تو بتائیے نا۔ جی دوستو، ستارہ یاسین کی ماں کے پہلے شوہر سے جو 2 بچے ہیں، انہیں اپنے باپ سے بڑے شکوے ہیں، لیکن ہمیں بھی ان سے شکایت ہے۔ انہوں نے یوٹیوب کے اوپر اپنی کہانی لا کر رکھی ہے، سٹارٹ لیا ہے، لیکن ایک دم بکواس سٹارٹ۔ اس لیے کہ آپ کو سٹوری سٹارٹ کرنی ہوتی ہے تو آپ بتاتے ہیں آپ کون ہیں اور کہاں سے آئے ہیں، یوں ہی تو نہیں کہ میں وہاں کھڑا تھا، میں وہاں رہ گیا تھا۔ یوں تو آپ ایسا لگ رہا ہے جیسے دوسرے کی سٹوری میں لقمے دے رہے ہیں۔ ایک بندی جو اپنی ماں کا دکھ رو رہی ہے، اسی ماں کی اور اولاد آ کر اس ماں کا تماشا بنا رہی ہے، اس ماں سے شکوے بتا رہی ہے۔ دوستو، ماں باپ بھلے کچھ بھی ہوں، جب تک وہ آپ کو شریعت کے خلاف کچھ کرنے کا حکم نہ دے دیں، تب تک وہ آپ کے ماں باپ ہی رہتے ہیں، اور آپ کے لیے ان کی عزت لازم ہوتی ہے، فرض ہوتی ہے، بھلے سے آپ کے ماں باپ مسلمان نہ بھی ہوں تو۔ یہ ہماری شریعت ہے، یہ ہمارا اسلام ہے۔ مجھے نہیں پتا، سفید سر کے ساتھ، پوتے پوتیوں کے ساتھ اولاد ماں سے
اپنے گلے شکوے لے کر بیٹھی ہے کہ ماں تو نے شادی کی تھی اور ہمیں چھوڑ دیا تھا۔ ارے سڑک پہ تو نہیں چھوڑا تھا نا کہ جیسے تمہارے باپ نے چھوڑ دیا تھا۔ خیر دوستو، اب دکھ ہے، دکھ سے میں بہت کچھ بولوں گی۔ ستارہ کی ماں جو ہے، اللہ اس کو حوصلہ دے، صبر دے، اس کی آزمائشیں ختم کرے، اسے سکھ نصیب ہو۔ جب وہ اللہ کے پیارے محبوب کے گھر کے اتنے قریب ہے، اللہ اسے وہاں سکون بھی دے، خوشی بھی دے، راحت بھی دے، اس کے غموں کا مداوع بھی ہو، اور اس کی سگی اور سوتیلی تمام اولاد کو راہ راست پر لائے اللہ، انہیں نیکی کی ہدایت دے۔ آپ سب دعا کیجیے گا، میں بھی دعا کرتی ہوں۔ جو لوگ نئے ہیں سبسکرائب کیجیے گا، لائک کر کے جائیے گا، اور جانے سے پہلے دعا، اللہ تعالیٰ ہمیں آسانیاں عطا فرمائے اور آسانیاں بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ حافظ۔